السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ولاگز یوٹیوب چینل۔ جی دوستوں، کیسے؟ خیریت سے امید کرتا ہوں، انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ جی ہم آگئے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، یہ ہے کاغان ویلی، اور جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں لائیو سنو فال ہو رہی ہے۔ یہ ویڈیو ہے 20 فروری 2024 کی، تو امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو کو آپ لائک اور شیئر کریں گے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں گے۔ آپ سب کے تعاون کا بہت شکریہ، ویڈیو کو انجوائے کریں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے آج جو ہے نا نتیا گلی میں اور مری میں مفال شروع ہوئی ہے، آہستہ ہلکی ہلکی۔ اب جو ہے 24 فروری 2024، ہفتے والے دن ہے، اور کمراٹ میں بھی برفباری شروع ہو چکی ہے، اسی طرح کالام مالم جبہ میں بھی۔ یہ اسپیل جو ہے نا تقریباً اگلے 15 دنوں تک رہے گا، تو امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ہم کوشش کریں گے اسی طرح کی اور ویڈیوز بھی آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں، تو آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں۔ آپ سب کے تعاون کا بہت شکریہ۔ Nein, weil es ein wilder Art ist. Ich würde dann auch gut sein. Mit Null. Dann darf es. Aber dann darf es eben. Dann kann es.